ولتؤمنوا
وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ دعوة الداع دعوة الداع أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي چھ کی آواز مجھے آنی چاہیے اجیب اجیب اور یا مدد واؤ مدد پورا کر اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیب لی جو صفات کا خصوصی خیال رکھیں صفات لازمہ خصوصی طور پر صفات عارضہ کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کو صحیح سمجھ لے اور اس کو صحیح پڑھ لے اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین جزاک اللہ خیر السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ